مشرق وسطیٰ میں اچانک تبدیلی آپ دیکھ سکیں کہ مشرق وسطیٰ میں شمالی جو ہے شام اس میں امریکی فوجوں کا انخلا اور ترکی فوجوں کی موو تو یہ بہت اہم پیش رفت ہے اور ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات اور جس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے جو مفادات سے ہمارا مشن سا وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے ہم مزید وہاں نہیں رہ سکتے تو لہذا یہ ساری چیزیں میں آج آپ کو بھاگوتن ٹیلی ویژن کے پروگرام بین منظر نامہ میں پیش کر رہا ہوں تو یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ شمالی شام میں کچھ کے خلاف مسلسل ترکی کے حملے جاری ہیں لیکن ان حملوں میں بہت سے لوگ جو موو کر گئے مہاجرین موو کر گئے وہ ابھی تسلسل جاری ہے اس ترکی سرد کے قریب قریب تو ترکی چاہتا ہے کہ ان کے خیال میں یہ جنگجو ہیں دہشت گرد ہیں جو ترکی کے خلاف ان کے خلاف انہوں نے جو یہ اپنی فوج بھیجی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ سرحد کے ساتھ کے ایریے کو ہم محفوظ کر لیں تو ایک موو یہ ہے لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے جو یہ بیان دیا اور وہاں سے امریکی فوجوں کا مکمل انخلا ایک معنی خیز فیصلہ ہے آپ دیکھیں گے کہ آن دا ادر ہینڈ جب کانگریس میں ڈیموکریٹ ریپبلکن کی طرف سے بیان اتانے شروع ہوئے ایک دباؤ بڑھا ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جس میں انہوں نے کہا کہ یہ ایک فیلئر ہے امریکہ کے فارن پالیسی میں تو ہم دیکھیں گے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا فیصلہ ہے اور پھر وزیر دفاع جو ہے مارک سپنسر انہیں پینٹاگون میں کہا تھا کہ جی دیکھیں جی ہم وہاں پہ فوج جو ہے ہماری وہاں پہ جو تنصیبات ہے خاص طور پہ تیل کی تنصیبات اس پہ وہ اسی میں محفوظ رہیں گی حفاظت کریں گی اور وہاں پہ جو ترک فورسز ایف ایس ایف تو وہ فورسز ساتھ وہ ان کی حفاظ کریں گی تو وہاں سے جب ترکی نے دباؤ ڈالا اور وہاں پہ بہت سارے کرد علاقوں پہ قبضہ کیا اور بہت سے کرد جو باغی ہیں یہاں پہ وہ وہ مارے گئے اور امن ناز جو کرد ہے اس میں ڈیڑھ لاکھ کے قریب کرد جو ہے وہاں موو کر گئے تو یہ ایک حجان خیزی میں جو ہے امریکی ایڈمنسٹریشن نے فوری طور پہ فیصلہ کیا کہ ترکی پر دباؤ بڑھایا جائے اور ترکی کو کہا کہ آپ بند کریں جنگ کو یہاں کریں تو انہوں نے ترکی نے وہ جو وزیر خارجہ ہے امریکہ کا پومپیو وہ ترکی گیا ساتھ ان کے دوسرے افیشل گئے تو انہوں نے ایک معاہدہ کیا کہ جی ہم دو دن دیتے ہیں اس میں آپ اپنی فوجیں جو انخلا مکمل کر لیں ساتھ انہوں نے یہ بھی خبردار کیا کہ وہ کرد جو باغی ہیں وہاں کرد وہ علاقے کو صاف کر دیں تو اس معدے پہ تو وہ انہوں نے جنگ روکی لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ مشرق وسطی میں امریکہ کا سڈن جو ٹرن ہے وہاں سے انخلا ہے ایک مانی خیز ہے لیکن دور اندیشی میں دیکھا جائے تو آپ دیکھیں کہ جو چائنا ہے یا انڈیا ہے یا پاکستان یا اس علاقے میں امریکہ جو ہے اب اپنا اثر و سوکھ بڑھائے گا اپنی فورس بڑھائے گا اب انہوں نے فوری طور پر شام سے ان کے مفادات ختم ہوئے تو انہوں نے ڈونلڈ ٹرم نے یہ بھی بیان دیا تھا کہ جو تیل کا تسلط ہے جو تیل وہاں پہ تنصیبات ہے تیل پہ ہمارا تسلط ہے مڈل ایسٹ میں یہ بھی ایک معنی خید بات ہے دوسری طرف انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے یہاں سے نکال لیں گے فوجیں اب دیکھیں ایشیا میں آئیں گے کیونکہ چائنا کا جو اثر وسوک ہے وہ ہیوج پیمانے میں فل ہے اب ان کے ساتھ یہاں کے مفادات میں کچاؤ بڑھے گا خاص طور پر امریکہ چاہتا ہے کہ وہ افغانستان میں فل فور فوجیں نکالیں وہاں پہ ہوائی اڈے اس کو قائم رکھیں اس لیے فوری طور پہ جب وہ انخلا ہوا وہاں سے شام میں ساتھ ہی وزیر دفعہ مارکس سپنسر وہ افغانستان پہنچ گئے غیر علانیہ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے حیران کن بات یہ ہے کہ کانگریس میں جو سپیکر اسمبلی ہے نینسی پلوسی وہ بھی اپنے جو اراکین ہیں جو ممبران ہیں ان کے ساتھ افغانستان پہنچ گئی اب دیکھیں یہ سڈنلی موو مانی خیز ہے تو انہوں نے وہاں جا کر جو ہے فوجیوں سے ملے جو امریکی فوجیں موجود ہیں ساتھ انہوں نے خاص طور پہ وزیر دفاع نے بیان دیا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ یا پورا امن موادات کیے جائیں پورا من ہو اور اس میں اس کے تک ہم پورا من بنائیں تو جو افغانستان میں طالبان ہیں ان کے ساتھ جو بھی معاہدات ہوئے ہیں یہاں پہ وہ معاہدات ختم کیے وہاں سے شروع کریں اور اس کو پورا من بنائیں تاکہ یہاں پہ جو معاملات ہیں ساتھ ساتھ وہاں پہ جو صدر ہیں اشرف غنی صاحب ان سے بھی وہ ملے اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب انتخابات میں یا موجودہ گورنمنٹ میں خواتین کو جو نمائندگی زیادہ دی جائے تو یہ بھی انہوں نے ڈیمانڈ رکھی اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اب یہ سڈنلی وہاں سے شام سے فوجوں کا نکالنا اور افغانستان نے فل فور وزٹ کرنا اور تیسرا یہ ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنی پینٹاگون اپنی پالیسی بنائے گا کہ چائنا کے اوپر دباؤ دبانے کے لیے یا اس پہ اپنی پالیسی کو کامیاب کرنے کے لیے اپنے مفادات کو تائیوان کے ساتھ وہ اپنا موو کرے گا تائیوان میں فوجیں بھی رکھے گا یا تائیوان کے ساتھ دفاع بھی کرے گا وہاں پہ سولومان آئلین آئلینڈ ہے اس کے اس میں بھی کوشش کریں گے کہ وہاں پہ اسٹیبلش کیے جائیں گے اب جو جان کھیزی ہے یا ایکسرسائز ہوگی یا کشیدگی ہوگی